وسلم عليك. صلاة تغجينا بها من أهل الله وتتغدينا بها جميع الحاجات. وتطهر من رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك. يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله. یہ ناغا واجی صاحب جی کے عرس ہیں اور یہ بہت اچھا پروگرام ہے اسے میلہ لگتا ہے دو چار دن پہلے میلہ لگتا ہے اور شبی دیسی تاریخ سامن کی گو یہ دعا ہوتی ہے اور کئی قسم کیا جو بماریاں ہیں وہ بھی شفا ہوتی ہے مذہب کے یہی نہیں ہے کہ ایک مسلم کمیٹی کے نہیں ہندو مسلم سکھ عیسائی سب لوگ آتے ہیں یہاں پہ جمع ہوتے ہیں اور دعا کرتے ہیں واجی صاحب اور سب لوگوں کا کئی دکھ تکلیف دور ہوتی ہے ہم پنجاب سے آئے ہیں کوئی بمبئی سے آیا پورے انڈیا سے آدمی آیا یہاں اور بہت اچھا پروگرام ہے یہاں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں پورا انتظام کیا ہوا ہے تو جو بھی انسان یہاں آتا ہے اپنی کوئی بھی مرض لے کے کینسر کا کہیں علاج نہیں ہے ایڈز کا کہیں علاج نہیں ہے کسی بیماری کا کوئی علاج نہیں ہے یہاں ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ جو ٹھیک ہو